ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. وقال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو انسان بنا کر پیدا کیا، اور اپنا کلام قرآن مجید کی شکل میں ہم تمام کی طرف نازل کیا، اور ہم تمام کو رشد و ہدایت عطا فرمائی. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو ہمارے اور آپ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو چلانے کے لیے ایک نظام مرتب کیا ہے. اللہ رب العالمین نے اس دنیا کو چلانے کے لیے ایک نظام مرتب کیا ہے. اللہ نے کائنات کو پیدا کر کے ہر انسان کو ایک نظام بنایا ہے، ہر انسان کا ایک نظام بنایا ہے، تاکہ ہر مخلوق، ہر انسان اس نظام پر عمل کرے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: سبح اسم ربک الاعلى الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں. سبح اسم ربک الاعلى، آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں. الذی خلق فسوا، جس نے انسان کو، ساری کائنات کو پیدا کیا، اور صرف پیدا ہی نہیں کیا، فسوا، بلکہ انسان کو، تمام مخلوقات کو، ہر ذرے کو درست بنایا، اس کے تمام نظام کو مرتب اور صحیح طریقے سے، صحیح ڈھنگ سے پیدا کیا. والذی قدر فہدا، جس نے انسان کا ایک نظام بنایا، جس نے تمام مخلوقات کا ایک نظام بنایا، اور اس پر چلنے کی رہنمائی عطا فرمائی. غرض یہ کہ اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو پیدا کرنے کے بعد ایک نظام بنایا ہے تاکہ تمام مخلوقات اس پر چل سکیں. اسی طرح اللہ رب العالمین نے اس کائنات کے اندر
ایک وقت مقرر کیا ہے ایک نظام بنایا ہے تاکہ یہ وقت پر فلاں وقت پر فلاں کام ہو سکے فلاں وقت میں فلاں کام مقرر کیا گیا ہے اسی طرح عبادت کے باب میں بھی اللہ رب العالمین نے ایک نظام بنایا ہے کہ اللہ ایک انسان دن میں پانچ وقت کی نماز ادا کرتا ہے اللہ رب العالمین نے سال بھر میں ایک کچھ مخصوص ایام منتخب کیے ہیں کچھ مخصوص ایام بنائے ہیں تاکہ انسان اس میں اللہ رب العالمین کی عبادت کر سکے اور زیادہ سے زیادہ اعمال زیادہ سے زیادہ اعمال کر کے اللہ رب العالمین کی خوشنودی حاصل کر سکے زیادہ سے زیادہ ثواب حاصل کر سکے جیسے عشرہ ذی الحجہ ہے ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں اسی طرح محرم الحرام کے ابتدائی 10 دن ہیں رمضان المبارک کا مہینہ ہے لیلۃ القدر ہے بالکل اسی طرح یہ جمعہ کا دن بھی ہے اللہ رب العالمین نے ان تمام ایام میں اپنے بندوں کو کچھ مواقع فراہم کیے ہیں تاکہ بندہ اللہ رب العالمین کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ رب العالمین کی خوشنودی حاصل کر سکے میرے عزیز ساتھیوں یہ جو جمعہ کا دن ہے اللہ رب العالمین نے اس کی بہت زیادہ اہمیت بیان کی ہے قرآن و حدیث میں اس کی بہت زیادہ اہمیت آئی ہے اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے تو محترم سامعین میں آج آپ کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں جمعہ کے دن کے تعلق سے اس کی اہمیت اس کے فضیلت اور اس کے آداب کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جمعہ کے دن کی اہمیت کو سمجھنے اور جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جمعہ کا دن گزارا ہے اسی طرح اس ہمیں بھی جمعہ گزارنے کی توفیق عطا فرمائے آمین میرے عزیز ساتھیوں اللہ رب العالمین نے اس امت محمدیہ پر بے پایا شکر و احسان کیا ہے انگنت فضل و احسان کیا ہے انہی فضل و احسان میں سے ایک جمعہ کا دن بھی ہے اللہ رب العالمین نے اس جمعہ کی بہت زیادہ اہمیت بیان کی ہے آئیے حدیث میں اور قرآن میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کیا اہمیت بیان کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے ابو لبابہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں ان یوم الجمعہ سید الایام یہ جو جمعہ کا دن ہے دنوں کا سردار ہے یہ ہفتے بھر میں جو دن ہیں جو ایام ہیں ان تمام میں یہ جو جمعہ کا دن ہے وہ دنوں کا سردار ہے سید ہے واعظمھا عند اللہ اور صرف سردار ہی نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کے پاس بہت زیادہ عظمت والا دن ہے اللہ رب العالمین کے پاس بہت زیادہ فضیلت والا دن ہے پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَهُوَ أَعْظَمُهَا عِنْدَ اللَّهِ مِنْ يَوْمِ الْأَضْحَى وَيَوْمِ الْفِطْرِ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہ جو جمعہ کا دن ہے اللہ رب العالمین کے پاس اتنا زیادہ عظمت والا دن ہے کہ جو عید الفطر اور جو عید الاضحیٰ کا دن ہے اس سے بھی زیادہ اہمیت اور اس سے بھی زیادہ عظمت والا دن یہ جمعہ کا دن ہے ہاں ہم لوگ عیدین میں خوشیاں مناتے ہیں ہم لوگ عیدین کی نمازیں ادا کرتے ہیں لیکن اس سے بھی زیادہ اہمیت والا دن یہ جمعہ کا دن ہے کیوں اتنے زیادہ اہمیت کا دن ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں وَفِيهِ خَمْسُ خِلَالٍ اس میں 5 خصوصیتیں ہیں اس حدیث میں صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 5 خصوصیتیں بیان کرتے ہیں اللہ کے رسول کہتے ہیں خلق اللہ فیہ آدم اللہ رب العالمین اسی دن اسی جمعہ کے دن آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اسی جمعہ کے دن اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور پھر دوسری خصوصیت فرماتے ہیں وَأَهْبَطَ اللَّهُ فِيهِ آدَمْ إِلَى الْأَرْضِ اسی جمعہ کے دن اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا ہے اسی جمعہ کے دن اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا ہے اور یہی نہیں آگے اللہ کے رسول فرماتے ہیں وَفِيهِ تَوَفَّ اللَّهُ آدَمْ فِيهِ اللہ تبارک رسول فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کی جو وفات ہوئی وہ اسی دن ہوئی جمعہ کے دن ہی اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو وفات دی اور پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں 4th خصوصیت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں وَفِيهِ سَاعَةٌ
لا يسأل الله فيها العبد إلا أعطاه ما لم يسأل حراما. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی ہے، ایک ایسا وقت ہے جس میں بندہ اگر اللہ رب العالمین سے کچھ دعا مانگ لیتا ہے، اللہ رب العالمین سے کچھ دعا کر لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے. اس گھڑی میں اگر بندہ اللہ رب العالمین سے کچھ سوال کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی دعا کو سن لیتا ہے، اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. اور پھر پانچویں خصوصیت اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کرتے ہوئے کہا، وَفِيهِ تَقُومُ السَّاعَةِ، یہی جمعہ کے دن، یہی سی جمعہ کے دن قیامت قائم ہوگی. اسی جمعہ کے دن اللہ رب العالمین قیامت قائم کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس حدیث کے آخر میں، ما من ملك مقرب ولا سماء ولا أرض ولا رياح ولا جبال ولا بحر إلا وهن يشفقن من يوم الجمعة. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے حدیث میں کہتے ہیں کہ کوئی ایسا مقرب فرشتہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے جو مقرب فرشتے ہیں ان تمام کے علاوہ جو زمین، آسمان، پہاڑ، ہوائیں، جو بھی تمام مخلوقات ہیں، وہ تمام کے تمام مخلوق اس جمعہ کے دن سے ڈرتے ہیں، اس جمعہ کے دن ڈرے سہمے رہتے ہیں. کیوں اس جمعہ کے دن ڈرے سہمے رہتے ہیں؟ حدیث میں آتا ہے کہ جو دوسرے مخلوق ہیں وہ اس لیے ڈرے سہمے رہتے ہیں تاکہ یہ جو جمعہ ہے کہیں اس جمعہ کے دن قیامت قائم نہ ہو جائے، اس لیے وہ تمام مخلوقات اس جمعہ سے ڈرے سہمے رہتے ہیں. اور ہم جو انسان اور جنات ہیں، اللہ رب العالمین نے ان تمام کو عقل و شعور عطا کیا ہے، اور عقل و شعور ہونے کے باوجود ہم تمام انسان اس جمعہ کی اہمیت سے بے خبر ہیں، اس جمعہ کی اہمیت سے بے خبر ہیں، اس کی فضیلت سے بے خبر ہیں. اور اللہ رب العالمین نے اس کی اہمیت دوسری جگہ بیان کرتے ہوئے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ. اللہ رب العالمین نے سورہ جمعہ کے دوسرے پہلے رکوع کی آیت میں ارشاد فرمایا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو تمام انسانوں کی طرف نازل کیا ہے، تمام انسانوں پر اتارا ہے، لیکن جب کبھی اللہ رب العالمین اپنے پیارے مومن بندوں کو کچھ خصوصی بات کہنا چاہتا ہے، کچھ خصوصی احکام نازل کرنا چاہتا ہے، یا کسی خطرناک چیز سے روکنا چاہتا ہے، کسی حرام کام سے روکنا چاہتا ہے، تو اللہ رب العالمین کا یہ اسلوب ہے کہ اللہ رب العالمین مسلمانوں سے ایسے خطاب کرتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. یعنی اللہ رب العالمین بہت ہی اہم بات بیان کرنے جا رہا ہے. پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِن يَوْمِ الْجُمُعَةِ، جب جمعہ کے دن اذان دی جائے، اِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، وَذَرُوا الْبَيْعَ، اور جو بھی تمہارے مصروفیات ہیں، جو بھی تمہارے کام کاج ہیں، جو بھی تمہاری تجارتیں ہیں، تمہارے جو خرید و فروخت ہیں، ان تمام کو وہیں پر ترک کر دو اور اللہ رب العالمین کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف، خطبہ جمعہ کے لیے دوڑ پڑو، تمہارے جو دوسرے کام ہیں ان تمام کو فوراً وہیں پر ترک کر دو. پھر آگے اللہ رب العالمین نے کہا، ذالکم خیر لکم، یہ جو تمہارا جو خطبہ جمعہ ہے، یہ جو تمہارا جو نکلنا ہے، فوراً اللہ کے ذکر کی طرف نکلنا ہے، یہ تمہارے لیے بہت ہی زیادہ بہتر ہے. ان کنتم تعلمون، اگر تم اس کی اہمیت کو سمجھ سکو. میرے عزیز بھائیوں، یہ جو جمعہ کا خطبہ ہے، یہ جو جمعہ کا دن ہے، یہ بہت زیادہ اہمیت والا دن ہے. یہ جو جمعہ کا خطبہ ہے، یہ جو نماز ہے، ہر مسلمان مستدعی فرض پر واجب ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی ساری احادیث میں اس کی اہمیت، اس کی فضیلت بیان کی ہے، اور تاکید کے ساتھ جمعہ کے دن، جمعہ کے خطبے میں حاضری کی تاکید فرمائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یہ جو جمعہ کا دن ہے، الجمعۃ حق واجب علی کل مسلم فی کل جماعت. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہ جو جمعہ کا دن ہے، یہ تمام مسلمانوں پر،
تمام مسلمانوں پر واجب ہے، جماعت کے ساتھ واجب ہے۔ کس طرح واجب ہے؟ انفرادی اعتبار سے نہیں بلکہ جماعت کے ساتھ، مسجد میں جماعت کی شکل میں واجب ہے، سوائے چار لوگوں کے۔ چار لوگوں کے علاوہ کوئی انسان، چار قسم کے لوگوں کے علاوہ کوئی مسلمان اس جمعہ سے غیر حاضری نہیں دے سکتا۔ وہ چار لوگ کون ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک تو عورت ہے، اب امرأہ، ایک تو عورت ہے، عورت پر جمعہ واجب نہیں ہے۔ دوسرا عبد المملوک، غلام ہے، ایسا غلام ہے جو کسی، ایسا انسان ہے جو کسی کی ملکیت میں ہے۔ اب تو یہ ماحول نہیں رہا، لیکن یہ بات حدیث میں بیان کی گئی ہے کہ جمعہ غلام پر واجب نہیں ہے۔ پھر تیسرا کون ہے؟ پھر تیسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو چھوٹا بچہ ہے، جو ابھی تک بالغ نہیں ہوا ہے، جو مکلف نہیں ہوا ہے، اس بندے پر، اس بچے پر جمعہ واجب نہیں ہے۔ اور پھر چوتھا وہ کون ہے؟ وہ چوتھا جو ہے مریض ہے، ایسا مریض ہے جو جمعہ کی نماز کو نہیں آ سکتا، اتنا مریض ہے کہ وہ جمعہ کی نماز کو، جمعہ کے خطبے کو حاضری نہیں دے سکتا، وہ شخص اس سے مستثنی ہے۔ وہ شخص کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ یہ کہی ہے کہ وہ شخص جمعہ کے لیے نہیں آ سکتا۔ اس کے علاوہ تمام لوگوں پر جمعہ واجب ہے، فرض ہے، اور جو لوگ بغیر شرعی عذر کے جمعہ کے دن مسجد میں نہیں آتے ہیں، خطبے کے لیے حاضری نہیں دیتے ہیں، خطبے کی نماز نہیں پڑھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سخت وعید فرمائی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، من ترك ثلاث جمع ذهاونا طبع الله على قلبه۔ حدیث میں اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جو کوئی انسان جان بوجھ کر سستی کے ساتھ تین جمعہ لگاتار چھوڑ دیتا ہے تو ایسے بندے پر اللہ رب العالمین اس کے دل پر مہر لگا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری حدیث میں اللہ کے رسول کہتے ہیں، لَيَخْتَمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَوْ وَدْعِهِمُ الْجُمْعَاتِ أَوْ لَيَخْتَمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونَنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامًا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم متنبہ کر کے کہتے ہیں کہ لوگ جمعہ کو چھوڑنے سے باز آ جائیں۔ اللہ کے رسول تنبیہ کر رہے ہیں کہ لوگ جمعہ کو چھوڑنے سے باز آ جائیں، اگر وہ جمعہ کو چھوڑتے ہیں تو کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا، لَيَخْتَمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا۔ وَثُمَّ لَيَكُونَنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ، پھر وہ غافل لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ اگر بندے کے دل پر مہر لگ جائے تو کیا ہوگا؟ بندے کے دل پر اگر مہر لگ جائے تو بندے کو اچھے اور برے کی تمیز نہیں رہے گی، ہر بندے کو ہر برا کام اچھا لگنے لگے گا، وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف نہیں آئے گا، وہ غافل لوگوں میں سے آ جائے گا، وہ اللہ کا فرمان اسے اچھا نہیں لگے گا، اللہ کا ڈر اس کے دل سے چلا جائے گا، رسول کا ڈر اس کے دل سے چلا جائے گا، عذاب الہی کا ڈر اس کے دل سے چلا جائے گا۔ اسی لیے جمعہ کا خطبہ بہت ہی زیادہ اہم ہے، جمعہ کے خطبے کے دن حاضری بہت زیادہ اہم ہے۔ میں یہ بات یہاں پر آپ کو بتا دوں کہ جو جمعہ کا دن ہے، یہ جو جمعہ کا خطبہ ہے، وہ بہت زیادہ اہم ہے جمعہ کی نماز سے بھی۔ جمعہ کی نماز ہم دو رکعت ادا کرتے ہیں، لیکن عام دنوں میں ہم لوگ ظہر کی نماز چار رکعت ادا کرتے ہیں، جمعہ کے دن صرف دو رکعت ادا کرتے ہیں۔ لیکن اگر نماز صرف فرض ہوتی، خطبہ اگر فرض نہ ہوتا، تو ہم لوگ جمعہ کی نماز چار رکعت ادا کر سکتے تھے۔ لیکن جمعہ کے خطبے کی اتنی اہمیت ہے کہ نماز مختصر کر دی گئی ہے اور خطبے کے لیے حاضری ضروری قرار دی گئی ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہ جو جمعہ کی جو اہمیت ہے، یہ جو جمعہ کے خطبے کی جو اہمیت ہے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہم خطبے کو اذان سے پہلے آئیں، خطبے کو ہم اذان سے پہلے آئیں۔ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، من اغتسل یوم الجمعہ غسل الجنابہ، جو کوئی بندہ جمعہ کے دن غسل کرتا ہے، جنابت والے غسل کرتا ہے، ثم راح فکأنما قرب بدنہ، پھر وہ جمعہ کی نماز کے لیے آتا ہے، خطبے کے لیے آتا ہے، پہلے وقت میں خطبے کے لیے آتا ہے، گویا کہ اس نے ایک اونٹ کی قربانی دی ہے۔
گویا کہ اس نے ایک اون کی قربانی دی ہے۔ پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ومن راح لی ومن راح ساعۃ الثانیہ، جو دوسری گھڑی میں آتا ہے، جو دوسرے وقت میں مسجد کو آتا ہے، اذان سے پہلے آتا ہے، گویا کہ اس نے فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَقَرَةً، گویا کہ اس نے ایک گائے کی قربانی دی ہے۔ پھر آگے اللہ کے رسول کہتے ہیں وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الثَّالِثَةِ، جو تیسری گھڑی میں مسجد کو آتا ہے، جو تیسری گھڑی میں خطبہ جمعہ کے لیے آتا ہے فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ قَبْشًا أَخْرًا، گویا کہ اس نے مینڈ، ایک سینگ والا مینڈا کی قربانی دی ہے۔ پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جو چوتھی گھڑی میں مسجد کو آتا ہے گویا کہ اس نے مرغی کی قربانی دی ہے۔ پھر پانچویں گھڑی میں، پانچویں وقت میں جو مسجد کو آتا ہے گویا کہ اس نے ایک انڈے کی قربانی دی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جلد آنے کی اتنی فضیلت بیان کی ہے کہ گویا کہ بار بار یہ اگر پہلے وقت میں نہ ہو سکے تو دوسرے وقت میں، دوسرے وقت میں نہ ہو سکے تو تیسرے وقت میں، اذان سے پہلے آنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے۔ اسی طرح دوسری حدیث میں جلد آنے کی تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اذا کان یوم الجمعہ کان علی کل باب من ابواب الجمعہ باب من ابواب المسجد الملائکۃ یکتبون الاول فالاول۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب جمعہ کا دن آتا ہے تو فرشتے مسجد کے دروازے پر، ہر دروازے پر کھڑے رہتے ہیں، اور پھر صرف کھڑے ہی نہیں رہتے ہیں، الملائکۃ یکتبون الاول فالاول، وہ اپنے صحیفوں میں، اپنے رجسٹروں میں جو لوگ بھی مسجد کو آتے ہیں، جو پہلے آتے ہیں اس کا نام لکھتے ہیں، پھر اس کے بعد جو آتا ہے اس کا نام لکھتے رہتے ہیں، جو لاش تک آتا ہے، اذان تک جو آدمی آتا ہے اس کا نام اپنے رجسٹروں میں لکھتے ہیں۔ پھر جب خطیب ممبر پر چڑھتا ہے، پھر جب خطیب ممبر پر چڑھتا ہے تو فرشتے کیا کرتے ہیں، وہ اپنے صحیفوں کو بند کر دیتے ہیں، فرشتے اپنے صحیفوں کو بند کر دیتے ہیں اور پھر آ کر جمعہ کے خطبے سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ حدیث میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں یستمعون الذکر، وہ جو فرشتے ہیں وہ خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور ہم کتنے بدنصیب لوگ ہیں کہ خطبہ چلتا رہتا ہے، خطبے کے دوران آتے رہتے ہیں، نماز کے دوران آتے رہتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ان تمام چیزوں کی طرف بہت زیادہ توجہ دلائی ہے۔ اسی طرح ہم جو مسجد میں آتے ہیں اس بالکل مسجد میں آنے کے بعد تحیت المسجد ادا کرنا بے حد ضروری ہے۔ خطبے کے دوران جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے خطبے سے پہلے جو بھی آتا ہے تحیت المسجد ادا کرنا بے حد ضروری ہے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ خطبہ دے رہے ہوتے ہیں، حدیث کے الفاظ ہیں جاء سلیکن الغطفانی فی یوم الجمعہ، ایک صحابی سلیک رضی اللہ تعالی عنہ خطبے کے دوران مسجد کو آتے ہیں، اور پھر فجلس، وہ بیٹھ جاتے ہیں، تحیت المسجد پڑھے بغیر بیٹھ جاتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں درمیان میں ہی انہیں کہتے ہیں کہ یا سلیک قم فرکع رکعتین وتجوز فیہما، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں درمیان سے ہی اٹھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے سلیک تم دو رکعت ہلکی پھلکی تحیت المسجد ادا کر لو، دو رکعت تم نماز ادا کر کے بیٹھو، کیونکہ یہ واجب اور فرض ہے۔ پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہتے ہیں اذا جاء احدکم فی المسجد فی الجمعہ فلیرکع رکعتین وتجوز فیہما، کہ جو کوئی مسلمان مسجد میں آتا ہے تو وہ دو رکعت تحیت المسجد ادا کر لے، ہلکی پھلکی تحیت المسجد ادا کر لے۔ میں یہ بات آپ کو یہاں پر ایک مسئلہ بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ بہت سارے لوگ اس وقت مسجد میں آتے ہیں جب اذان ہو رہی ہوتی ہے، اذان کے درمیان بہت سارے لوگ مسجد میں آتے ہیں اور انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ اذان ختم ہو جائے پھر تحیت المسجد ادا کر لیں۔ علماء اکرام اس مسئلے کے تعلق سے کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہ انتظار کرتے رہتے ہیں کہ اذان ختم ہو جائے۔ علماء کہتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ جو جمعہ کا خطبہ ہے یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، یہ تھوڑا بھی مس نہیں ہونا چاہیے، اسی لیے اگر اذان بھی ہو رہی ہو تو فوراً تحیت المسجد ادا کر لیں اور جو خطبہ ہے اسے مس نہ کریں، وہ چھوٹنے نہ پائے۔ یہ ایک مسئلہ علماء اکرام بیان فرماتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ جو خطبہ ہے،
خطبے کے دوران خاموشی کا مظاہرہ کرنا، باتوں سے اجتناب کرنا بے حد ضروری ہے۔ خطبے کے درمیان باتیں بالکل مناسب نہیں ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سختی کے ساتھ منع فرمایا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہتے ہیں، اذا قلت لصاحبك يوم الجمعہ، تم خطبے کے دوران، تم اپنے خطبے کے دوران اپنے صحابی، اپنے ساتھی کو یہ کہو کہ تم خاموش ہو جاؤ، خطبے کے درمیان بات نہ کرو، تم خاموش ہو جاؤ۔ ایسے بھی اگر کوئی آدمی دوسرے آدمی سے کہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ آدمی ایک لغو حرکت کرتا ہے، وہ آدمی ایک گناہ کا کام کرتا ہے۔ اسی لیے ہم تمام کو خطبے کے دوران باتیں کرنے سے، اشارے کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، اور سورۃ الملک کی تلاوت کر رہے تھے، تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ یہ جو سورۃ الملک ہے یہ کب نازل ہوئی ہے۔ خطبے کے درمیان حضرت ابو ذر سوال کر رہے ہیں کہ جو سورۃ ملک ہے یہ کب نازل ہوئی ہے، تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ انہیں اشارے سے خاموش کرا دیتے ہیں۔ پھر جب سارے لوگ نماز کے بعد سارے لوگ چلے جاتے ہیں تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ عبید بن کعب کے پاس جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اے عبید، میں نے آپ کو خطبے کے درمیان ایک سوال کیا، کہ سورۃ الملک کب نازل ہوئی ہے، لیکن آپ نے اس کا جواب نہیں کیا بلکہ آپ نے مجھے خاموش کرا دیا۔ تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اے ابو ذر، دیکھو تم نے یہ جو سوال کیا ہے، تمہارے لیے مناسب نہیں ہے۔ تمہارے اس سوال کی وجہ سے یہ جو تمہارا جو اجر تھا، یہ جو تمہارے خطبے کا جو جمعہ کا جو اجر تھا جو وہ ضائع ہو گیا ہے۔ تمہارے اس سوال کے علاوہ تمہیں اس خطبے میں، اس جمعہ میں کچھ حاصل نہیں ہوا ہے، تمہارا اجر ضائع ہو گیا ہے۔ تو ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، یہ ماجرا ہوا ہے میرے ساتھ، عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے یہ کہا ہے کہ میرا جمعہ کا اجر ضائع ہو گیا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ عبید بن کعب سچ کہتے ہیں کہ کوئی آدمی اگر جمعہ میں باتیں کرتا ہے، کسی سے سوال کرتا ہے، کچھ پوچھ لیتا ہے تو اس کا جمعہ ضائع ہو جاتا ہے، وہ ایک لغو حرکت کرتا ہے، اس کو گناہ ملتا ہے۔ ہم مسجد میں آ رہے ہیں ثواب کمانے کے لیے، ہم مسجد میں عبادت کے لیے آ رہے ہیں، لیکن ہم اپنے کچھ کام کی وجہ سے، اپنے گناہ کی وجہ، ہم مسجد میں آ کر ہم گناہ کما کر جا رہے ہیں۔ میرے عزیز بھائیوں، آج ہم اپنے مساجد میں دیکھیں، جمعہ میں اپنی مساجد میں دیکھیں کتنی باتیں ہوتی ہیں، ایک دوسرے کو آگے بڑھنے کا حکم دیا جاتا ہے، ایک دوسرے کو آگے بڑھنے کے لیے کہتے ہیں، اور بعض مساجد میں صفوں میں بٹھانے کے لیے لوگ مقرر کیے گئے ہیں، اور پھر یہی سی طرح بعض لوگ ایک اعلان کی چٹیاں پاس کرتے ہیں سامنے۔ یہ تمام چیزیں خطبے کے درمیان بالکل جائز نہیں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں سے منع کیا ہے۔ بالکل اسی طرح ایک اور چیز جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے دوران منع کیا ہے وہ یہ کہ گردنیں پھلانگنا۔ ایک آدمی دیر سے مسجد کو آتا ہے، خطبے کے درمیان دیر سے مسجد کو آتا ہے، پھر لوگوں کے درمیان گردنیں پھلانگ کر دوسروں کا تکلیف دے کر سامنے آ کر بیٹھنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سختی کے ساتھ منع کیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہا ہے، ابو داؤد کی روایت ہے کہ ایسا آدمی جو گردنیں پھلانگ کر لوگوں کو تکلیف دے کر آگے آ کر بیٹھتا ہے وہ جہنم کے لیے، جہنم میں اپنا راستہ بناتا ہے، جہنم کے لیے اپنا پل بنا رہا ہے۔ ہم آتے ہیں عبادت کرنے کے لیے، لیکن ہم ایسے کام کر جاتے ہیں جس کے لیے ہمیں عبادت کے بجائے ہمیں گناہ مل رہا ہے۔ ہم ایسے کاموں سے پرہیز کریں جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ اسی طرح کچھ ایسے کام ہیں جو جمعہ کے دن ہمیں کرنا چاہیے، جو جمعہ کے آداب ہیں، جمعہ کے دن کے آداب ہیں، ان میں سے سب سے پہلے غسل کرنا ہے۔ غسل جمعہ کے دن بہت ضروری ہے، اس کی فرضیت حدیث میں آئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اذا اراد احدکم ان یأتی الجمعہ فلیغسل،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی جمعہ کے دن مسجد کو آنے کا ارادہ رکھتا ہے خطبے کے لیے آتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ وضو کر لے, وہ اسے چاہیے کہ وہ غسل کر لے. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور ادب سکھایا کہ کوئی آدمی ایک خطبے کو آ رہا ہے, مسجد کو آ رہا ہے جمعہ کے دن, تو اسے چاہیے کہ وہ خوشبو کا استعمال کرے, عطر کا استعمال کرے اگر میسر ہو. حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے آداب کے تعلق سے اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں, لا يغسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهن او يمس من طيب منه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ کوئی آدمی مسجد کو آتا ہے, غسل کر کے مسجد کو آتا ہے, پاکی صفائی کے ساتھ مسجد کو آتا ہے, خوشبو لگا کر مسجد کو آتا ہے, پھر مسجد کو آنے کے بعد تحیت المسجد ادا کرتا ہے, تحیت المسجد ادا کرنے کے بعد وہ لوگوں کے درمیان پھلانگ کر لوگوں کو تکلیف دیے بغیر ایک جگہ خطبہ سکون و اطمینان کے ساتھ سنتا ہے, باتیں نہیں کرتا ہے, تو ایسے آدمی کے لیے ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک کے لیے گناہوں کا کفارہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں کہا کہ اس کے لیے 10 دنوں کا کفارہ ہے. غرض یہ کہ جمعہ کے بہت سارے آداب ہیں, بہت سارے فضیلتیں ہیں. اسی طرح ایک اور ادب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن کرنے کی تاکید کی ہے, وہ یہ ہے کہ ہم جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ درود پڑھا کریں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجیں, کیونکہ جمعہ کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پیش کیا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, صلاۃ امتی تعرض علی فی کل جمعہ, میری امت کے درود, میرے امت کے جو لوگ ہیں ان کے تمام درود جمعہ کے دن میرے پاس پیش کیے جاتے ہیں. فمن کان اکثرهم, جس کے جتنے زیادہ درود ہوں گے, فکان اکثرهم صلاۃ کان اقربهم منی منزلا, وہ میرے اتنے ہی نزدیک ہوگا, جو جتنا زیادہ درود پڑھے گا وہ میرے اتنے ہی زیادہ قریب ہوگا. اسی طرح ایک اور ادب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرنا چاہیے, جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت بہت ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا کہ جو کوئی آدمی جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے تو اس کے لیے نور, اللہ تبارک و تعالیٰ نور عطا کرتا ہے. کتنا نور عطا کرتا ہے کہ وہ یہاں پر اس کے اور خانہ کعبہ کے درمیان, حدیث کے الفاظ ہیں, بین البیت العتیق, اس کے اور خانہ کعبہ کے درمیان جتنی مسافت ہے اتنا نور عطا کرتا ہے. اور پھر دوسری روایت میں اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جو دو جمعہ کے درمیان جتنا وقت ہے اتنا نور اللہ رب العالمین اس بندے کو عطا کرتا ہے جو جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھتا ہے. میرے عزیز بھائیوں, خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم امت محمدیہ, اللہ رب العالمین نے اس امت محمدیہ پر بہت سارے فضل و احسان کیے ہیں, ان میں سے ایک احسان یہ جمعہ کا دن ہے. جمعہ کا دن ہے, ہم اس جمعہ کی اہمیت, اس کی فضیلت, اس کے آداب سے بے خبر ہیں. ہم بڑے بدنصیب لوگ ہیں جو اس جمعہ کی قدردان نہیں ہیں. میرے عزیز بھائیوں, اس جمعہ کے آداب کو بجا لائیں, ان جمعہ کی جو اہمیت ہے, جو اعمال ہیں ان کو بجا لائیں, اور جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن گزارا ہے اسی طرح جمعہ کا دن گزارنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جمعہ کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم تمام کو اسی طرح جمعہ گزارنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارا ہے, جس طرح صحابہ اکرام نے گزارا ہے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.